अजमईन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीबल्लाह। एक दफ़ा मोहब्बत से दुरूद पढ़ लें। सय्यदना व मौलाना मोहम्मद इब्न अली मुस्लिम हज़रत तब्बाख रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक दफ़ा इरशाद फरमाया कि आका करीम से फरमाया, आका करीम की तरफ से, कि जन्नत के जो दरबान फरिश्ते हैं वो जन्नत के इर्द गिर्द बिखरे फैले हुए हैं और वो हर लम्हा दुरूद शरीफ पढ़ते रहते हैं। और इसकी उन्होंने ये तवजीह पेश की कि एक तो मोहब्बत रसूल है और एक वो जो आयत शरीफ सूरत कुरान शरीफ में भी है कि अल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। और दूसरा ये फरमाया कि अल्लाह करीम ने उस दुरूद शरीफ की बरकत इतनी ज़्यादा रखी है कि जैसे जैसे वो दुरूद शरीफ पढ़ते हैं वैसे वैसे जन्नत जो है वो वसी होती जाती है। तो जन्नत के वसी होने का जो एहतमाम अल्लाह ने किया है वो ये किया है कि फरिश्तों को कह दिया है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ा करें और उस दुरूद शरीफ की बरकत से जन्नत वसी हो जाती है। तो मालूम हुआ कि जो भी अपने हर मामले को वसी करना चाहता है, अपने कारोबार को वसी करना चाहता है, अपनी आल और औलाद को वसी करना चाहता है, अपने नाम और निशान को वसी करना चाहता है, किसी भी चीज़ को वसी करना चाहता है तो वो दुरूद शरीफ की कसरत किया करे, हर चीज़ पे मुसर पैदा हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मोहम्मद इब्न अली मुस्लिम। इंशाअल्लाह ताला 4 या 5 दिन के बाद गालिबन मुहर्रमुल हराम का इब्तिदा हो रही है। ये साल का पहला महीना है और इंशाअल्लाह ताला हम चंद दिनों के बाद मुहर्रम में दाखिल हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बताया कि जो ये महीने हैं जो हमारे इस्लामिक महीने हैं, ये वो महीने हैं कि जब से ये दुनिया बनी है उस वक़्त से ये महीने चले आ रहे हैं। जो 20वीं साल है जो हमारे कैलेंडर हैं वो बाद में बने, लेकिन जो अल्लाह ने महीनों का माहो साल का हिसाब रखा वो चाँद के इन महीनों की मुनासबत से रखा और शुरू से लेके आज तक यूँ ही चले आ रहे हैं। इन महीनों में अल्लाह ताला ने बड़ी एक हिकमत और एक बड़ी दानिश और बड़ी मसलहत की बात रखी। देखिए कुरान मजीद ही हमें बताता है कि इन महीनों में से कुछ महीने जिनकी तादाद 4 है वो हुर्मत वाले डिक्लेयर कर दिया गया। अब वो महीने हैं ज़ुल्क़द, ज़ुल्हिज, मुहर्रम और रजब। अब बाकी महीने भी अल्लाह के महीने हैं, लेकिन अल्लाह ने कुरान मजीद में बार बार कहा कि जब हम गुनाह करते हैं तो ऐसे है कि हम जैसे अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे हैं। तो इन महीनों में हुर्मत वाले इन महीनों में उस वक़्त भी जब कुफ़ार थे, कुफ़ार मक्का थे, जब अभी सरकार में हासिल नहीं हुई थी, उस ज़माने में भी ये जो हुर्मत वाले महीने हैं इन महीनों में बिलखुसूस हज के महीने में भी हमने बचपन में भी आप सब ने पढ़ा कि जो कुफ़ार मक्का थे या जो उससे भी पहले की बात है वो जुल्म व सितम बंद कर दिया करते थे और चोरी और डाके और इन चीज़ों से परहेज़ किया करते थे। तो हमारे लिए तो ये एक हुक्म आ गया कि हम बुराई किसी भी सूरत में ना करें, कि जब कहा कि गुनाह जो है वो जुल्म है नफ्सों के ऊपर, लेकिन इन हुर्मत वाले महीनों की मुनासबत से हमारे ऊपर ये एक बहुत ज़्यादा पाबंदी बना दी गई कि अगर आपने अव्वल तो गुनाह ही ना करें, लेकिन इन 4 महीनों में कोशिश करें कि कम अज़ कम गुनाह करें, क्योंकि इन महीनों में हर अच्छे अमल का बेइंतहा सवाब मिलेगा और बेअईन ही इन महीनों में गुनाह का भी ज़्यादा आपके ऊपर हो जाएगा। एक दफ़ा से सहाबा ने पूछा कि अगर हमने रोज़े रखने हों
تو رمضان شریف کی بات کس مہینے میں رکھیں؟ تو میرے آقا نے کہا کہ یہ جو محرم شہر اللہ ہے، محرم اللہ کا مہینہ ہے، تو اگر آپ نے رمضان کے بعد کسی مہینے میں میکسیمم روزے رکھنے ہوں تو محرم میں رکھا۔ تو محرم وہ مہینہ ہے کہ جس کو بعض روایات میں کہا گیا کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور یہ بھی بتایا گیا کہ ایک ایک روزے کا ثواب 30 روزوں کے برابر ہے اس مہینے میں۔ اور 9واں اور 10واں اسی لیے ہمیں کہا گیا کہ جو یہودی ہیں وہ صرف 10ویں کا رکھتے ہیں، تو آپ لوگ ان سے الگ ہونے کے لیے 9ویں اور 10ویں یعنی کہ عاشورۂ محرم، عاشورے کے دن اور ایک دن پہلے عاشورہ کہتے ہیں 10 کو، تو 9 اور 10 میں روزہ رکھتے ہیں۔ دیکھیں 10 محرم الحرام میں اللہ تعالیٰ نے کوئی اتنی بڑی بات حکمت پوشیدہ رکھی کہ جو آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی وہ اسی مہینے میں ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی ڈوبی پہاڑ پہ لگی وہ بھی اسی مہینے میں ہوئی، حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی کے پیٹ سے واپس وہ دنیا تشریف لائے تو وہ بھی اسی مہینے میں تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر آگ گل و گلزار ہوئی وہ بھی اسی مہینے میں ہوئی۔ حق تو یہ ہے کہ یہ بہت لمبی فہرست ہے، چلتے چلتے میرے آقا کریم کے نواسۂ محترم شہزادگان جو جنت کے نوجوانوں کے سردار بھی تھے، انہوں نے جو اپنی عظیم الشان قربانی پیش کی وہ بھی 10ویں محرم والے دن پیش کی۔ تو اس محرم کے، اس عاشورہ کے بہت سے معاملات ہیں جو کچھ کی ہمیں سمجھ ہے اور کچھ کی نہیں سمجھ، تو آسانی کے لیے جب ہمیں یہ بتا دیا گیا اور قرآن مجید کے تھرو بتا دیا گیا کہ حرمت والے مہینوں میں اسلامی کیلنڈر میں پہلا مہینہ ہی محرم آتا ہے، تو ہم اس مہینے کی جتنی بھی قدر کر سکتے ہیں کریں، اور کوشش کریں کہ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ اگر روزے رکھ سکیں جتنے اچھے اعمال کر سکیں۔ اب جو انشاءاللہ تعالی ہم ہفتے سابق ہر سال محرم الحرام میں کوشش کرتے ہیں کہ حلیم شریف بھی پیش کریں، اور حضرت امام علی مقام شہزادگان سرکار دولت صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کا ذکر کریں۔ اس کے علاوہ پہلی محرم کو حضرت ابن فاروق رضی اللہ عنہ جو ایسے جلیل القدر صحابی تھے کہ جن کے بارے میں میرے آقا نے کہا کہ اگر میرے پاس کوئی پیغمبر ہوتا تو وہ عمر ہوتے، اور میرے آقا نے کہا کہ اگر شیطان کسی سے ڈرتا ہے تو وہ صرف عمر سے ڈرتا ہے۔ اور پھر ایک اور بھی مناسبت یہ ہے کہ ہمارے پیر و مرشد حضرت سید اصغر علی شاہ سلطان رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف ہم کافی عرصے سے پیش کر رہے تھے، وہ آگے وہ بھی یہ تینوں مناسبت سے انشاءاللہ تعالیٰ جو اگلا جمعہ ہے اس جمعے میں ہم نے یہ پروگرام رکھا ہے کہ آپ سب حضرات سے میری گزارش ہوگی کہ اپنے جتنے دوست احباب ہیں جو جاننے والے ہیں سب سے درخواست کریں اگلے جمعے کو، لیکن وقت ہمارا یہی ہوگا، صرف تھوڑی سی درخواست ہوگی کہ آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ پہلے عصر کی نماز کے فوراً بعد، تقریباً عصر تو 5:30 ہوتی ہے، 6 بجے ہمارا خیال ہوگا کہ ہم یہ پروگرام شروع کریں، تاکہ 6 بجے سے لے کے 9 بجے تک اور درمیان میں ہم ایک نماز آ جائے گی ہماری مغرب کی۔ ہم چاہتے ہیں کہ گھر سے بھی قرآن مجید پڑھ کے آئیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ میں نے پچھلے جمعے بھی عرض کیا اور اس جمعے بھی عرض کرتا ہوں کہ سویڈن کے لوگوں کو جو یہ کوشش، یہ جو جرأت ہوئی اور ساری دنیا کے کفار کو یہ جو جرأت ہو رہی ہے کہ مسلمانوں کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں، ہمارے قرآن مجید کو، ہمارے دوسرے شاعر کو کی حرزہ سرائی کر رہے ہیں، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے آپ کو قرآن سے دور کر دیا ہے۔ اگر ہم قرآن کے ساتھ چمٹ جائیں گے اور قرآن کو پکڑ لیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے زندگیوں میں اتنی تبدیلی لے آئے گا، کیونکہ اصل انقلاب قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید کو پڑھنا اور سمجھنا ہم کوشش کریں گے اس دن یہاں پر بھی قرآن مجید کو پڑھیں، چند مختصر سی نعت شریف ہوگی، ایک آدھا شاید کوئی بیان ہو جائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد ہم حلیم شریف پیش کریں گے اور ہم یہ بیٹھیں گے اختتام کر دیں گے۔ تمام حضرات سے گزارش ہوگی کہ اس دن 6 بجے کے قریب سب لوگ اپنے احباب کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، سب کے ساتھ ضرور تشریف لائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔